बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं चैनल हुसैन इकबाल हमारे साथ मौजूद हैं। हुसैन इकबाल साहब, इलेक्शन 2024 वक्त बहुत नजदीक है, जुमेरात 8 फरवरी में, और पूरे ही मुल्क में इलेक्शन की गहमा गहमी है। तमाम जमातों ने अपनी जो इलेक्शन मुहिम है वो भी स्टार्ट कर दी है। नून लीग भी मैदान में है, पीपल्स पार्टी भी काफी अरसे से अपनी मुहिम का आगाज कर चुकी है। एक जमात है PTI जिसकी अभी तक मुहिम का आगाज नहीं हो सका, बहुत सी वजूहात के बाइस। लेकिन अब इमरान खान साहब ने कॉल दी है, पूरे मुल्क में PTI के इलेक्शन मुहिम का आगाज होने जा रहा है। कुछ व्यूअर्स को बताइएगा कि किस तरह से ये आगाज होगा और क्या प्लान है PTI का इलेक्शन मुहिम के हवाले से। अच्छा, मैंने आपने कहा कि अभी तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो वो आगाज नहीं किया। एक तो ये कि वो कानूनी मामलात में जिस तरह उनको फंसाया गया इलेक्शन से पहले, वो उसको देख रहे थे। लेकिन अब जब से आजाद उम्मीदवारों ने ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से इंतखाबात जो है उसमें हिस्सा लेना है, तो जो आजाद उम्मीदवार हैं वो अपनी अपनी कैंपेन चला रहे हैं। लेकिन जो आज अहम डेवलपमेंट है इसमें वो ये है कि इमरान खान साहब ने जेल से बैठ के अपने जो कारकुनान हैं उनको और जो उम्मीदवार हैं उनके लिए पैगाम भेजा है। और ये पैगाम उन्होंने कहा है कि जनाब इतवार के रोज से जो है वो उम्मीदवार हैं बाकायदा इलेक्शन कैंपेन का आगाज करें और कुछ जो कारकुन हैं वो भी सड़कों पर निकलें, ताकि एक स्ट्रेंथ दिखाई जाए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त कितनी मकबूल है। अभी तक ये जो तमाम तर मामला इलेक्शन कमीशन की जानिब से किए गए हैं, अब वो ये बातें कर रहे हैं कि जनाब जिसको लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही, वो शिकायत है किसी को, तो वो हमसे रजू करे। लेकिन आपने जब एक पार्टी से, एक मकबूल तरीन पार्टी से फील्ड ही छीन लिया, लेवल करना तो उसको बड़ी दूर की बात है कि आपने उससे बल्ले का निशान ले लिया, तो उसके बाद इस तरह की बातें तो बिल्कुल भी सूट नहीं करती इलेक्शन कमीशन को। अब बात करते हैं जो इमरान खान साहब की कॉल है, तो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का शुरू से ही एक तरीका कार है कि इमरान खान साहब बड़ी पुरअमन कॉल देते हैं और लोगों को कहते हैं कि बस वो सड़कों पर निकलें। आपको शायद याद हो कि लिबर्टी में भी जब रजीम चेंज हुई और ये इमरान खान के खिलाफ वोट आए, तो पूरे पाकिस्तान में लिबर्टी, लाहौर, मुल्तान या किसी भी शहर में, इवन इस्लामाबाद में, तो लोग खुद निकले। इमरान खान जब कश्मीर का इशू था उस पर भी इमरान खान ने यही कॉल दी थी कि जनाब आप बाहर निकले और अपनी स्ट्रेंथ शो करवाएं। और इमरान खान को इस बात का यकीन भी है कि जो लोग इमरान खान से मोहब्बत करते हैं या उनके साथ उनका एक सियासी लगाव है, वो इमरान खान की कॉल पर बाहर निकलते हैं। तो ये अब इतवार का दिन जो है ये नवाज शरीफ साहब का फिर शायद डिप्रेशन बढ़ा दे, जो ऑलरेडी वो डिप्रेशन में चल रहे हैं। तो इमरान खान साहब ने इलेक्शन के जो पॉलिसी है वो आज जेल से पैगाम दिया और उन्होंने ये कहा कि इतवार के रोज जो है मेरे उम्मीदवार हैं बाहर निकल। सही। अच्छा हुसैन साहब, हमने देखा है कि इससे पहले PTI ने 2 वर्चुअल जलसे भी किए, जिसमें हमने काफी देखा रुकावटें सामने आई, इंटरनेट बंद कर दिया गया, बंदिश की गई काफी घंटों की। तो अब चूंकि फील्ड में आ रही है बाहर PTI, मुहिम का आगाज होने जा रहा है, तो आपको लग रहा है कि क्या कोई रोड़े अटकाए जाएंगे रास्ते में या कोई फिर से दखल अंदाजी की जाएगी एक जमात की? लगने वाली बात ही नहीं है। इन्होंने एक लाडले को खुश करना है, सुपर लाडले प्रो मैक्स को, उसकी जो इलेक्शन में जाने के लिए नवाज शरीफ साहब को धकेला जा रहा है बकायदा कि आप जाएं, आपको पूरी तरह से जो आप चाहेंगे वो करके देंगे। तो इस पे भी जाहिर बात है हुकूमती मशीनरी का इस्तेमाल जरूर किया जाएगा और कहीं ना कहीं इन चीजों को जो है वो हटाने की कोशिश की जाएगी। चले ये फर्ज करें इतवार वाले दिन ऐसा कर भी लेते हैं, लेकिन 8 फरवरी को जब लोग वोट डालने जाएंगे तो आप लोगों के वोट का हक तुमसे नहीं छीन सकते ना, तब तो इनको इस चीज का एतराफ करना पड़ेगा। बिल्कुल। बेशक आज जो कॉल आई है जेल से, उससे काफी लोगों की कांपे टांग रही होंगी इस वक्त। आज एक दूसरा जो अहम टॉपिक हम डिस्कस करेंगे वो ये था कि आज साइबर केस की समाअत हुई है और उस समाअत के दौरान हुसैन साहब काफी तल्ख कलामी भी सामने आई है, उस हवाले से बताएगा ये क्या मामला हुआ है आज? अच्छा, हम साइबर पे बात करते हैं। जो तल्ख कलामी हुई सुप्रिंटेंडेंट जो जेल है असद वड़ाइच साहब, उनके साथ इमरान खान साहब की, तो उस पे बात करते हैं। उससे पहले मैं बात करता हूँ कि मेरी आज ना एक खबर बहुत ज्यादा आजकल चल रही है कि शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो इलेक्शन से पहले इंट्रा पार्टी इंतखाबात करवाएगी। उस पे बात करना मैं ये चाहता हूँ कि मेरी कुछ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत है उनसे बात हुई है, उनके मुताबिक ऐसा कोई फैसला नहीं किया जा रहा कि इलेक्शन से पहले 8 फरवरी से पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो इंट्रा पार्टी इंतखाबात में जाएगी। वो उनका मौकफ ये है कि अब दिन बहुत कम है इलेक्शन के दिन 8 फरवरी में, तो हम क्या जनरल इलेक्शन की तैयारी करें या इंट्रा पार्टी इलेक्शन की तैयारी करें। तो अभी तक उस पर तो कोई फैसला उन्होंने नहीं किया। हाँ, बाद में जाके ये फैसला तब्दील हो जाए या जो लोग ये चाहते हैं
یا جن کی جانب سے یہ خبریں آ رہی ہیں کہ جناب انٹرا پارٹی انتخابات کروانے ہمیں چاہیے تو ان کا فیصلہ جو ہے وہ حاوی ہو جائے. تو اس پہ ابھی تک فائنل نہیں ہے. تو آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ انٹرا پارٹی انتخابات پی ٹی آئی دوبارہ کروائے گی اگر اس کا فائدہ کوئی نہیں ہے ابھی. آج میں نے اب جیسے بتایا کہ میری ان سے بات ہوئی تو وہ یہی کہتے ہیں کہ جی بلے کا نشان ہے وہ ہم سے چھین لیا گیا. اب نشان الاٹ ہو چکے ہیں, ہم نے انہی نشانوں پہ جو ہے انتخابات میں حصہ لینا ہے. تو اب اگر ہم انٹرا پارٹی انتخابات کرواتے ہیں تو ہمیں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. تو الیکشن کے بعد دیکھیں گے, کیونکہ اب پاکستان تحریک انصاف کو ایز اے پارٹی جب سینٹ کے انتخابات ہوں گے تو وہاں پہ ایک پارٹی کی طرح کھڑا ہونا ضروری ہے. ادھر ان کے جو ووٹ کا کاؤنٹ ہوگا وہ پارٹی کے بیس پہ ہوگا. تو سینٹ الیکشن سے پہلے شاید یہ سوچیں اس چیز کو, جنرل الیکشن سے پہلے ان کا کوئی اس طرح کا ارادہ نہیں ہے. اب آپ نے بات کی جو آج تلخ کلامی ہوئی, عمران خان صاحب کافی غصے میں آئے جب آج سائفر کیس کی سماعت تھی اور جب عمران خان صاحب نے صحافیوں سے گفتگو کرنے کی کوشش کی جو وہاں پہ موجود تھے. تو جو اسد بڑائی صاحب ہیں جو سپرینٹینڈنٹ ہے جیل کے دیالہ کے, انہوں نے عمران خان صاحب کو منع کیا. عمران خان صاحب نے شدید غصے میں آگے سے کہا کہ بھائی میرا حق ہے, عدالت نے مجھے یہ حق دیا ہے کہ میں صحافیوں سے بات کر سکتا ہوں. جس پہ اسد بڑائی صاحب نے آگے سے یہ جواب دیا جی ہمیں عدالت کی جانب سے ایسی کوئی ہدایت نہیں ہے, آپ جو ہے وہ جج صاحب سے دوبارہ رجوع کریں اور کوئی اگر اس طرح کی ہدایت ہمیں جاری کرتے ہیں. اس کے بعد جو وہاں کی انتظامیہ تھی جیل کی, اس نے صحافیوں کو باہر نکالا اور عمران خان صاحب نے شدید غصے میں پھر یہ بھی بات کی کہ یہ رول آف لا کی جنگ ہے اور ہم اس جنگ کو ایکسپوز کریں گے, یہ جو کچھ سارا ہو رہا ہے غیر جمہوری معاملات. اس کے ساتھ انہوں نے کہا کہ ہمیں سلیکٹڈ کہا جاتا تھا, لیکن اب جو ہو رہا ہے یہ نواز شریف کے حوالے سے انہوں نے جو بات کی, انہوں نے کہا کہ ہمیں سلیکٹڈ کہا جاتا تھا اور اب جو نواز شریف کے لیے ہو رہا ہے اس کو مدر آف آل سلیکٹڈ کہا جا سکتا ہے, جس طرح کے سارے معاملات ہیں. پھر آج 4 گواہوں کے بیان ریکارڈ ہونے تھے, 2 جو سابق سیکٹری تھے, ایک خارجہ اور ایک داخلہ, ان کے بیان تھے, اور جو اسلام آباد کے کمشنر ہیں اسسٹنٹ کمشنر, ان کا بیان بھی ریکارڈ ہوا. تو جب سابق سیکٹری سے کوشچن کیے جا رہے تھے تو ان کا بیان ریکارڈ کروایا جا رہا تھا, تو جو پروسیکیوٹر تھے وہ بار بار ان کے منہ میں لقمے ڈالنے کی کوشش کر رہے تھے, ان کے بیان میں مداخلت کرتے تھے بار بار, جس پہ شاہ محمود قریشی صاحب بھی غصے میں آئے اور انہوں نے وہاں پہ یہ بات کی کہ جناب آپ کے سامنے اس وقت ایک سابق وزیر اعظم اور ایک سابق وزیر خارجہ کھڑا ہے, ٹھیک ہے, تو آپ اس طرح کی حرکتیں نہ کریں, اور جو سابق سیکٹری ہیں وہ ایماندار ہیں اور ہمارے لیے قابل احترام نہیں ہے, تو ان کو بیان آپ ریکارڈ کروانے دیں, نہ کہ ان کے منہ میں لقمے ڈالیں. جس پہ جج صاحب نے ان کو تھوڑا سا, شاہ محمود صاحب کو پہلے کہا کہ جناب شاہ جی بہت ہو گیا ہے, بس کریں اب. تو شاہ محمود نے کہا اگر یہ بار بار مداخلت کریں گے تو پھر میں بھی مداخلت کروں گا. عمران خان صاحب نے بھی اس پہ بہت غصے کا اظہار کیا, اور جو سائفر کے حوالے سے 4 گواہوں کے آج بیان بھی ریکارڈ ہو گئے, اور قریشی صاحب بھی اس ٹائم کافی غصے میں نظر آئے اور عمران خان صاحب بھی جو ہے وہ کافی غصے میں نظر آئے سائفر کیس کے دوران. ٹھیک ہے حسین صاحب, لاسٹ میں آپ سے چھوٹا سا سوال کرنا چاہوں گی. الیکشن بہت قریب ہیں, 8 فروری بہت نزدیک ہے, اور لیول پلینگ فیلڈ کا جو ہے دعویٰ کرنے والے لوگ بھی یہاں پر موجود ہیں, اور یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ کس طرح سے لیول پلینگ فیلڈ فراہم نہیں کی جا رہی. تو آپ کیا دیکھ رہے ہیں, کیا سچ میں ایک صاف اور شفاف انتخابات ہونے جا رہے ہیں, یا صرف ایک گولی کرائی جا رہی ہے عوام کو کہ صاف اور شفاف انتخابات ہوں گے؟ ایون اس جواب سے پہلے سائفر کی ایک آخری بات جو آج شاہ محمود قریشی صاحب نے کہی, انہوں نے یہ کہا کہ یار اگر آپ نے اسی طرح کرنی ہے نا ساری پروسیڈنگ, کہ آپ نے لقمے ڈالنے ہیں یا ان سے اپنی مرضی کے بیان لینے ہیں, تو آپ نے جو لکھا لکھایا فیصلہ آپ کے پاس پڑا ہوا ہے نا, آپ وہ سنا دیں, نہ قوم کا ٹائم ضائع کریں نہ ہمارا ٹائم ضائع کریں. تو بالکل اسی طرح کہ الیکشن بھی بالکل ایسے ہی ہو رہے ہیں کہ اگر یہ چاہ رہے ہیں کہ جناب انہوں نے کسی ایک بندے کو یا ایک پارٹی کو حکومت میں لے کے آنا ہے, تو یہ لکھا لکھایا جو فیصلہ ان کے پاس بھی الیکشن کمیشن کے پاس آیا ہوگا کہ جناب اس بندے کو آپ نے وزیر اعظم بنانا ہے اور اس پارٹی کو حکمرانی دینی ہے, تو آپ اس کا نام اناؤنس کر دیں. باقی اب انٹرنیشنل میڈیا کو بھی الیکشن کمیشن نے جو ہے وہ آج دعوت دے دی ہے کہ جناب وہ الیکشن کو آ کے کور کریں. تو آپ پاکستانی میڈیا کو کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. آج سپریم کورٹ والی ہم اپنی پہلی ویڈیو میں بات کر چکے ہیں اس پہ کہ وہ بھی خبر تھی کہ جو رپورٹرز ہیں وہ مخصوص جائیں گے اور اندر ہر چینل سے ایک رپورٹر کو اجازت دی جائے گی, اور وہاں پہ کوئی کھڑا ہو کے ویڈیو بھی نہیں کر سکتا اب سپریم کورٹ کی پریمیسز میں. تو اب انٹرنیشنل میڈیا آئے گا,
پاکستان میں اب اس کو کیسے بین کریں گے، یا یہ جو سارا تماشا ہے نا، یہ قوم بھی دیکھ چکی ہے، انٹرنیشنل میڈیا بھی پہلے دیکھ چکا ہے، اور کئی وہ برطانیہ کے اخبار کی ہم بار بار اپنی ویڈیو میں بات کرتے ہیں، اس نے بھی یہ لکھا تھا دی گارڈین نے کہ جناب صرف نواز شریف کی سہولت کاری کرنے کے لیے انتخابات کو تاخیر کا شکار کیا گیا کہ وہ آئیں، اپنے معاملات ٹھیک کریں اور انتخابات میں حصہ لیں. تو یہی حقیقت جو ہے وہ الیکشن کی شفافیت کی جو ہے وہ بھی انٹرنیشنل میڈیا بھی دیکھ لے گا اور ہمارا میڈیا بھی دیکھنا دیکھ ہوگا لے گا. کہ انٹرنیشنل میڈیا کو کیسے روکا جاتا ہے عمران خان صاحب کا نام لینے سے. تو ناظرین اسی بات کے ساتھ ویڈیو کا اختتام کریں گے. بہت شکریہ، دیکھتے رہیے چینل حسین اقبال.